अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, डेयरी फार्मिंग इन पाकिस्तान यूट्यूब और फेसबुक चैनल पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह के फजलो करम से आप ठीक ठाक होंगे और आपके माल मवेशी भी अच्छे होंगे। दोस्तों, हमारी जो आज की वीडियो है, इस वीडियो में हम गुफ्तगू करेंगे कि डेयरी फार्मिंग के काम में हमारे जो डेयरी फार्मर भाई हैं वो फेल क्यों हो जाते हैं, वो नाकाम क्यों हो जाते हैं, इनकी क्या वजूहात होती हैं। तो शुरू से लेकर एंड तक वीडियो को मुकम्मल देखिएगा ताकि आपको मुकम्मल जानकारी हासिल हो सके। और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे पेज और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि हमारी न्यू आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। तो चलते हैं दोस्तों आज की वीडियो की तरफ। काफी दिनों से हमसे भाई सवाल कर रहे थे, पूछ रहे थे। कुछ भाई सऊदीया से भी और दुबई वगैरह से भी, अदर कंट्री में भी बैठे भाई हमारे देख रहे होते हैं, जो पाकिस्तान के होते हैं लेकिन प्रदेश में नौकरियां कर रहे होते हैं। ठीक है, और प्रदेश में भी नौकरियां आसान नहीं होती, बड़ी मुश्किल होती हैं, बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, फिर जाके कुछ हासिल वसूल होता है, अपना आप मारना पड़ता है। तो वो फिर भाई सोच रहे होते हैं, इंटरनेट पे देखते हैं वीडियोस वगैरह, यूट्यूब वगैरह पे कि जी 10 गाय रखी हुई हैं, इससे इतना प्रॉफिट हासिल कर रहे हैं जनाब, हम तो बहुत इजी हैं, बहुत अच्छा काम चल रहा है हमारा, तो हम लाखों रुपया महीने का कमा रहे हैं। तो वो फिर भाइयों को ख्याल आता है कि जी क्या हम भी इन्वेस्टमेंट करें, क्या हम भी लाखों रुपए कमा सकते हैं। तो फिर वो भाई हमारी वीडियोस वगैरह देखते रहते हैं। तो हमारी कोशिश तो यही होती है कि भाइयों को अच्छा मशवरा दें। कभी भी ये सोच नहीं आई कि किसी भाई को गलत मशवरा देकर किसी भाई का नुकसान करवाएं, क्योंकि ये बहुत बड़ा गुनाह है। तो अक्सर लोग अपनी वीडियोस की खातिर, अपने व्यूज़ की खातिर गलत मशवरे देते हैं, जिसकी वजह से फिर हमारे जो नए इस फील्ड में आने वाले भाई होते हैं वो इन्वेस्टमेंट करके फिर अपना बहुत सारा नुकसान कर लेते हैं। तो मेरे भाइयों, मैं आपको बिल्कुल भी ये नहीं कहूँगा कि आप डेयरी फार्मिंग के काम में ना आए। आप ज़रूर आए डेयरी फार्मिंग के काम में, यकीनन ये प्रॉफिटेबल काम है। लेकिन आपको तकरीबन कम अज़ कम 1 साल का जो एक्सपीरियंस है वो लाजमी होना चाहिए। अगर आपके पास 1 साल का एक्सपीरियंस नहीं है, आप बिल्कुल न्यू हैं, आप किसी के मशवरे पे स्टार्ट करना चाहते हैं या आप इंटरनेट पे वीडियो देखकर आप इस काम को स्टार्ट करना चाहते हैं, तो मैं आपको मना करता हूं कि आप बिल्कुल भी इन्वेस्टमेंट ना करें और बिल्कुल भी आप जो है ना ये काम शुरू ना करें। उसकी वजह यह है कि इंटरनेट का जो एक्सपीरियंस होता है वो और होता है, दोस्तों के जो मशवरे होते हैं वो और होते हैं, और आपका जो अपना ज़ाती एक्सपीरियंस होता है वो और होता है। ठीक है, तो आपका काम बनता है, आप कम से कम जो है ना 1 साल जो है प्रैक्टिकल आपके पास जो है वो तजर्बा होना चाहिए। थ्योरी वाला तजर्बा भी ठीक है, जरूरी है, लेकिन जब तक आपके पास प्रैक्टिकल तजर्बा नहीं है, आप 1 साल किसी दोस्त के फार्म पर आप टाइम दें, आप देखें उधर के क्या सिलसिला चल रहा है, क्या उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। ठीक है, या 1 साल आप जो है ज्यादा माल मवेशी ना रखें, थोड़े माल मवेशी रखें, 1-2 लेके रखें, फिर आपको पता चलेगा कि क्या क्या बीमारियों का सामना करना पड़ता है। 1 साल का इसलिए कह रहा हूं कि 1 साल में 12 महीने होते हैं और सारे मौसम पाकिस्तान में जो है ना इस साल में आ जाते हैं। सर्दियां भी देखने को आती हैं, गर्मियां भी देखने को आती हैं, बारिशें भी देखने को आती हैं, सर्दियों और गर्मियों की। तो बारिशों में क्या मैनेजमेंट होती है। तो मेरे दोस्तों, आपको जो है ना जाती तजर्बा होना बहुत ही जरूरी है। जब तक आपके पास जाती तजर्बा नहीं होगा तब तक आप जो है ना इस फील्ड में कामयाब नहीं होंगे और आप नुकसान उठाएंगे। आप फर्ज करें खरीदारी करने जा रहे हैं जानवरों की, आपको पता ही नहीं है खरीदारी का, और आप ऐसे दोस्त साथ लेके जा रहे हैं जो आपके साथ मुखलिस ही नहीं है, तो फिर वो मंडियों से आपको ऐसे जानवर लेके देंगे जो जानवर किसी काम के भी नहीं होंगे और इन्वेस्टमेंट भी आपकी अच्छी भली हो जाएगी। फिर आप जब काम स्टार्ट करेंगे तो ना ही वो जानवर आपके पास अच्छा दूध देंगे, ना आपको उनकी मैनेजमेंट पता होगी, ना आपको ये पता होगा कि 20 किलो दूध देने वाली जो गाय है उसकी 2 टाइम की खुराक क्या है। तो जब आपको ये बेसिक चीजें ही नहीं पता होंगी तो आप किस तरीके से डेयरी फार्मिंग के काम में फायदा हासिल कर सकते हैं। तो अक्सर हम देखते रहते हैं कि कमेंट्स में भी भाई ऐसे सवाल करते हैं। तो मैं भाइयों की इंसल्ट नहीं कर रहा, मेरे भाई हैं, तो अक्सर इतने सादा सवाल कर रहे होते हैं, बंदा जब पढ़ता है तो बंदा कहता है कि यार इनको तो बेसिक चीजें ही नहीं पता। तो डेयरी फार्मिंग का काम कर रहे हैं, आपको बेसिक चीजों का पता होना चाहिए कि सर्दियों में कौन से चारे जात दिए जाते हैं, कौन सी खुराक दी जाती है, जब एक जानवर डिलीवरी करता है, बच्चा देता है उसको, उसके बाद क्या खुराक देनी चाहिए। तो ये बहुत ही अहम चीजें होती हैं।
تو جب آپ کو یہی چیزیں نہیں پتا تو آپ اس کام سے کیسے فائدہ حاصل کریں گے؟ تو پھر آپ لاکھوں روپیہ لگا کے انویسٹمنٹ کریں گے تو پھر آپ کو یہ چیزیں آپ پھر لوگوں سے پوچھتے پھریں گے تو پھر آپ کیسے فائدہ حاصل کریں گے؟ گورا ہم سے آگے کیوں ہے، انگریز ہم سے آگے کیوں ہے؟ کیونکہ انہوں نے اپنی زندگیاں وقف کی ہوتی ہیں، وہ پہلے اسٹڈی کرتے ہیں، پھر وہ تجربات کرتے ہیں، وہ پریکٹیکلی پھر وہ ایکسپیرینس حاصل کرتے ہیں، تو پھر وہ کسی بھی کام کو بڑھاتے ہیں۔ جبکہ ہمارا یہ ہے کہ ہم شارٹ کٹ کے چکر میں رہتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ جی راتوں رات جناب ہمارا بزنس چل جائے، راتوں رات ہمارا کام چل جائے، تو پھر ایسے پھر نقصان ہو جاتا ہے بھائیوں کا، اور پھر ہمارے بھائی کہتے ہیں کہ جی یہ کام تو پروفیٹیبل کام نہیں ہے، اس میں فائدہ نہیں ہے جی، اس میں نقصان ہے۔ تو ضروری نہیں ہے کہ آپ کو نقصان ہوا ہے تو سب کو نقصان ہوا ہوگا۔ ہم نے ایسے ایسے بندے بھی دیکھے ہیں جنہوں نے دو دو تین تین گایوں سے پتہ نہیں کتنی کتنی گائیاں بنا لی ہیں انہوں نے، اور انہوں نے جو ہے ڈیری فارمنگ کے کام سے دودھ بیچ کے انہوں نے کتنی کتنی پراپرٹی خرید لی ہے، اور کتنے کتنے انہوں نے سائیڈ بزنس سٹارٹ کر لی ہیں ماشاءاللہ سے۔ اللہ تعالیٰ مزید برکتیں عطا فرمائے۔ تو میرے بھائیوں، تجربہ اس کے پیچھے کیا تھا؟ اس کے پیچھے تجربہ تھا، ان کا ایکسپیرینس تھا، تو انہوں نے کامیابی کے ساتھ اچھی مینجمنٹ کے ساتھ اس کام کو چلایا، جسے پھر انہوں نے بھرپور فائدہ حاصل کیا ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ کو یہ چیزیں پتہ ہونا چاہیے، میٹھا سوڈا کتنی مقدار میں جانوروں کو دینا ہے، سائلج کتنا دینا ہے، ونڈا کتنا دینا ہے۔ ہم اسی لیے اپنی ویڈیوز میں بار بار یہ چیزیں بتاتے رہتے ہیں۔ ہمارے کچھ دوست کہتے ہوں گے کہ یہ بار بار اس کو ریپیٹ کر رہے ہیں، تو وہ کرنے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ روزانہ نت نئے جو ہمارے سبسکرائبر ہے پیج پہ آ رہے ہوتے ہیں، تو پھر ہم کچھ دن کے بعد پھر ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جو ہے نا اس ٹاپک پہ مزید کوئی ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیو بنائی جائے۔ تو وہ اسی لیے بنائی جاتی ہے کہ ہمارے جو نئے بھائی ہیں جو اس کام میں آنا چاہ رہے ہیں وہ ان کی رہنمائی حاصل ہو سکے۔ تو میرے بھائیوں، 1 سال کا کم از کم ایکسپیرینس ہونا بہت ضروری ہے۔ آپ کوئی دوست دیکھیں آپ کا جو ڈیری فارمنگ کا کام کر رہا ہے، اس کے ساتھ اٹیچ ہو جائیں، ٹھیک ہے؟ وہ جب گائے وغیرہ خریدنے جائے تو آپ اپنا ٹائم نکال کے اس کے ساتھ جائیں، دیکھیں کس طریقے سے خریداری کر رہا ہے، اور دودھ والی گائے میں وہ کیا کیا چیزیں دیکھ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کو یہ ذاتی ایکسپیرینس ہونا بہت ضروری ہے۔ میں انگریزوں کی بات کر رہا تھا، تو وہ باقاعدہ ان کی سٹڈی ہوتی ہے، پھر پریکٹیکل کام ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور دیکھیں ان کے پاس جناب کس طریقے سے مال مویشیوں میں وہ خود جناب آپ جا کے دیکھیں ان کے فارم پر، تو ویڈیوز وغیرہ دیکھیں آپ یوٹیوب پر، تو آپ کو اندازہ نہیں ہو سکے گا کہ مالک کون ہے اس فارم کا۔ جبکہ ہم راجیو چودھری بن جاتے ہیں ڈیری فارمنگ کا کام شروع کر کے۔ معذرت میرے بھائیوں کو اگر کوئی بات بری لگے تو ہم جناب وہ چادریں ڈال لیتے ہیں اپنے کاندھوں پہ، تو ہم کہتے ہیں جی ہم ڈیری فارمر ہیں جی، پیچھے ہم ملازم چھوڑ دیتے ہیں، خود ہم دیکھتے ہی نہیں ہیں۔ تو پھر اس کام میں پھر ہمیں نقصان ہوتا رہتا ہے۔ جو مالدار بندہ ہوتا ہے، جس کے پاس جائیدادیں ہوتی ہیں، اسے تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہاں، کوئی ہمارے جیسا غریب بندہ جس نے انویسٹمنٹ اکٹھی کی ہو اپنی خون پسینے کی کمائی سے، اور وہ پھر اس کام پہ لگانا چاہ رہا ہو، تو وہ جناب پھر نقصان کر لے، تو پھر وہ بڑی زیادتی کی بات ہوگی۔ اسی لیے میرے بھائیوں، ایکسپیرینس ہونا آپ کے پاس بہت ہی ضروری ہے۔ آپ کو معلومات ہونا، اس کام کی بیسک چیزیں پتہ ہونا بہت ہی ضروری ہے۔ پھر آپ یہ کام سٹارٹ کریں، انشاءاللہ سے آپ کو اس کام سے فائدہ ہوگا۔ جو نئے ہمارے اس کام میں آنا چاہتے ہیں بھائی، وہ ٹوٹل اس کام پہ انحصار نہ کریں انویسٹمنٹ لگا کے، ٹھیک ہے؟ ان کا کوئی سائڈ کوئی نہ کوئی جو ہے نا انکم کا ذریعہ ہونا چاہیے، سورس آف انکم ضرور ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ یہ نہیں آپ نے 5-6 گائے لے لی ہیں ڈیری فارمنگ کی، دودھ کی اچھی گائے لے لی ہیں آپ نے، اور آپ نے باقی سب کام چھوڑ دیے ہیں۔ آپ نے یہ کہا کہ جی اب میں بالکل ہی جناب اس پہ میں اپنا گھر کا جو ہے نا آنٹی روٹی چلاؤں گا، اور اپنا مزید جو ہے اپنے خرچے خراجات اس کام سے نکالوں گا۔ آپ کو کچھ انویسٹمنٹ جو آپ کی انکم ہوتی ہے دودھ کی، وہ کچھ پیسے رکھنے ہوتے ہیں ان کی بیماریوں پہ لگانے کے لیے بھی، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کی گائے فرض کریں ہیٹ میں آ گئی ہے، اس کے انسیمینیشن کے لیے بھی آپ کے پاس پیسے ہونے چاہیے، ٹھیک ہے؟ آپ نے اور گائے خریدنی ہے، اس کے لیے بھی آپ کے پاس پیسے ہونے چاہیے۔ تو وہ کیسے ہوں گے؟ جب آپ کے پاس جتنی انکم ہوگی وہ آپ گھر کے خرچے خراجات پہ لگا دیں گے، ٹھیک ہے؟ اپنے اور سارے جو ایکسٹرا آپ کے خرچے ہیں ان پہ لگا دیں گے، تو آپ کو کس طریقے سے پھر آپ اس کام میں مزید اس کام کو آگے بڑھائیں گے اور کامیابی حاصل کریں گے؟ اس لیے بالکل اگر جو بھائی کامیاب ہیں، جو تجربہ کار بندے ہیں، وہ اسی کام سے بہت سارا فائدہ حاصل کر رہے ہیں، وہ اپنے گھر کے خرچے خراجات نکال رہے ہیں، وہ ایکسٹرا اپنی جو ضروریات ہیں وہ اس کام سے پوری کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور بڑی جناب وہ زبردست لائف اپنی گزار رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ یہ اپنا کام ہے، کسی کی کوئی جناب کوئی سخت بات نہیں سننی پڑتی، کوئی آپ کو جناب تڑی نہیں لگاتا، بلکہ آپ جناب وہ بالکل آپ چادر کندھوں پہ رکھ کے آپ یہ کام کر سکتے ہیں۔ لیکن آپ کو ایکسپیرینس ہونا، تجربہ ہونا بہت ہی ضروری ہے۔ وہ کیسے آئے گا؟ جب اس فیلڈ میں آپ پریکٹیکلی آئیں گے، نہ کہ یوٹیوب پر یا فیس بک پر ویڈیو دیکھ کے خالی آپ
کہیں کہ جی ہم جناب اب سیکھ چکے ہیں اور اب ہم جناب کامیاب ڈیری فارمر بنیں گے، تو میرے بھائی ایسے آپ اپنا نقصان کر لیں گے۔ ذاتی طور پر آپ کا اس کام میں جناب 1 سال جو ہے نا گزارنا بہت ہی ضروری ہے، پھر آپ کو سردیوں کی مینجمنٹ پتہ چلے گی، گرمیوں کی مینجمنٹ پتہ چلے گی، ٹھیک ہے۔ اس طریقے سے آپ ایک کامیاب ڈیری فارمر بن سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یقیناً فائدے والا کام ہے، لیکن ایکسپیرینس کا ہونا بہت ہی ضروری ہے۔ تو میرے بھائیوں، آپ کچھ ٹائم جو ہے نا پہلے اس کام کو دیں، اس کام کے بارے میں سیکھیں پریکٹیکلی، اور پھر آپ انویسٹمنٹ کریں اور اس کام میں آئیں، انشاءاللہ سے آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات فائدہ دے گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھی دوستو ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں، لائک، کمنٹ اور شیئر لازمی کر دیں تاکہ مزید زیادہ دوستوں تک ہماری ویڈیو پہنچ سکے اور مزید زیادہ دوستوں کی رہنمائی ہو سکے۔ تو دوستو ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔